अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त T20 वर्ल्ड कप में शमूलियत के हवाले से आज एक अहम मुलाकात जो हुई है मोहसिन नकवी साहब की वज़ीर आज़म साहब के साथ, और उसमें जो ICC का मामला है उस हवाले से ब्रीफ़ किया गया है। और ये ख़बर जो है वो सामने आ रही है कि पाकिस्तान शमूलियत इख्तियार करेगा या नहीं, इसका फ़ैसला जुम्मे या पीर के रोज़ जो है वो हतमी फ़ैसला जो है वो सामने आएगा। इसी के साथ साथ आज कौमी असम्बली की कैबिनेट सेक्रेटेरिएट कमेटी में ड्यूअल नेशनलिटी के हवाले से जो नूर आलम साहब का बिल था वो सामने आया है, और उसमें ये कहा गया है कि जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको अपनी या तो वो ड्यूअल नेशनलिटी छोड़ दें या फिर वो अपनी नौकरी जो है वहाँ से वो इस्तीफ़ा दे दें। इस हवाले से कुछ तजावीज़ कैबिनेट डिवीज़न से भी सामने आई हैं। उस हवाले से भी ये कहा गया है कि अगर ब्यूरोक्रेट्स को शामिल करना है तो फिर आप जजिस को भी उसमें शामिल कर दें। इस पर भी हम प्रोग्राम के आखिर में बात करेंगे, लेकिन साथ ही साथ इस वक्त जो तीरा की सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों के हवाले से वफाक का एक मौक़िफ़ हमारे सामने है, लेकिन तीरा की ख़ास तौर पर सूरत हाल के हवाले से वफाक और जो सूबाई हुकूमत है उनके मुख्तलिफ़ बयानात सामने आ रहे हैं कि लोगों को वहाँ से घर खाली करने का किसने कहा। वफाक ने अपनी पोजीशन वाज़ेह की है और सूबाई हुकूमत भी अपना जो है वो मौक़िफ़ सामने रख रही है। फिर मुज़ाकरात का मामला है, हमने देखा कि हाल ही में कुछ पेशरफ ज़रूर हुई कि जो दो मुतालबात थे सेनेट और कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर्स के हवाले से, वो मुतालबात मान लिए गए, लेकिन अब जो मुज़ाकरात का मामला है उस हवाले से असद कैसर साहब का एक अहम बयान सामने आ रहा है कि अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात के हवाले से जो पहली शर्त है वो इमरान खान से मुलाकात है। अब जैसे मैंने पहले कहा कि बाज़ मामलात में अगर इशूज़ आगे बढ़े हैं तो क्या अब हुकूमत इन मुज़ाकरात के सिलसिले को भी आगे बढ़ाएगी या नहीं, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। हुज़ैफ़ा रहमान साहब और शेर अली अरबाब सारे साथ मौजूद हैं। हुज़ैफ़ा साहब, आपसे शुरू करेंगे सर। हमने देखा कि बहुत से मामलात में कुछ इशूज़ जो हैं वो हल भी हुए हैं, मामलात आगे भी बढ़े हैं। अब असद कैसर साहब मुज़ाकरात के हवाले से ये राय रखते हैं कि अभी भी उनका मुतालबा है कि खान साहब के साथ मुलाकात होगी तो मुज़ाकरात होंगे, ये पहली शर्त है। तो क्या हुकूमत कोई फ्लेक्सिबिलिटी शो कर सकती है? बहुत शुक्रिया जी गुरबानी साहब। गुजारिश ये है कि हुकूमत ने तो हमेशा ही लचक का मुज़ाहरा किया है, और लचक ही है कि हाँ। 9 मई जैसे बहुत बड़े सानहे के बाद भी तहरीक इंसाफ इस मुल्क में सियासत कर रही है। 26 नवंबर 2024 को जो कुछ भी हुआ इस्लामाबाद की शाहराहों पर, डी चौक में जो कुछ हुआ, उसके बावजूद भी हमने जो है बहुत बड़े दिल का मुज़ाहरा किया। लेकिन असल बातें जो मैं आपके सामने जी। रखना चाहता हूँ कि बानी तहरीक इंसाफ के साथ जो मुलाकात का एहतमाम करना है, वो कोई लचक नहीं है। वो एक खिलाफ़ कानून मामला होगा, जो कि हमने एक प्रिंसिपल स्टांस लिया है अच्छा। कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासत करे। अच्छा, शेर अली अरबाब साहब, उनके कोई टेक्निकल इशू आ रहा था, हुज़ैफ़ा साहब की आवाज़ जो है वो नहीं पहुंच रही। ये जो मुज़ाकरात के हवाले से PTI का मौक़िफ़ है, पहले भी हमने देखा कि PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन मुलाकात करवाई जाए हुकूमत ने इनकार किया। लेकिन अभी भी आज भी असद कैसर साहब ने कहा है कि ये हमारी पहली शर्त होगी कि मुलाकात करवाएं। तो आप समझते हैं कि मुलाकात के बगैर मुज़ाकरात नहीं होंगे? फिर वफाक भी अपनी पोजीशन सामने रख रहा है कि ये तो हो ही नहीं सकता। तो फिर आप क्या देख रहे हैं, किस तरह आगे बढ़ेगा ये मामला? देखिए मैंने अब ये जो है ना, ये पॉइंट इतनी दफा इतने अरसे से डिस्कस हो रहा है कि मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा हो गया। बिल्कुल। मेरा जी। अपना ये ख्याल है और ये मेरा मानना है, बल्कि हमारे काफी लोगों का भी तहरीक इंसाफ में, कि ना सूबाई हुकूमत के पास पंजाब की, ना वफाकी हुकूमत के पास ये इख्तियार है कि वो खान साहब के साथ उनकी फैमिली की, वकला की या सियासी रहनुमाओं की मुलाकात मुमकिन कर सके। उनके इख्तियार में है नहीं। सो ऑब्वियसली जब एक चीज इख्तियार में नहीं होगी तो उसके ऊपर ये तो नहीं कह सकते कि हमारा इख्तियार नहीं, तो ये कहेंगे कि जी हमने इसको मानने को तैयार नहीं है। लेकिन ये है, अगर दानिश की बात की जाए, और सियासी लोग होते उनमें थोड़ी बहुत विजडम होती है। वो जो नहीं मान रहे, जिनका एक नुमाइंदा बैठा हुआ है सुपरिटेंडेंट के ऊपर अडियाला में, उनको थोड़ी सी ये चीज सेंस नॉक करने की जरूरत है कि ये मुल्क इस तरह चल नहीं सकता जिस तरह ये हालात हैं। ये मुल्क अगर आगे जाएगा ठीक है। तो कुछ ना कुछ यहाँ पे कोई पॉलिटिकल पोलराइजेशन कम होगी, और वो सियासतदान ही कर सकते हैं। सो अगर वो लचक दिखाएंगे इन द सेंस के वो जरा अदालतों के अहकामात अच्छा। पे अमल बिल्कुल। दरामद को यकीनी बनाएंगे, हाँ। तो चीजें हाँ। अच्छाई की तरफ हाँ। जाएंगी। अगर इस तरह का हार्ड स्टांस आगे हल की तरफ होगा या जाएंगे। हार्ड स्टेट होगा,
ہارٹ اسٹیٹ 71 میں بھی تھا، جو ہارٹ اسٹیٹ کا حال آپ نے دیکھ لیا. ٹھیک ہے سر، آپ نے کہا تھا کہ اس پہ تو خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے تو حکومت کا ایک پرنسپل جو اسٹانس ہے وہ ہے، اور اس سے جی آگے بس نہیں میں بڑھ سمجھ گیا، I can جیسے کم understand، دکھا رہے بالکل. ایک سزا یافتہ قیدی سے ملاقات ممکن ہی نہیں ہے، اور نہ ہم کرائیں گے، اور نہ اگر کسی کوئی شرط عائد کی جائے گی اس شرط کو ہم مانیں گے. جہاں تک بات آپ نے ڈاکٹر صاحب کی، دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو نیک لوگ بھی اس میں رگڑے جاتے ہیں. تو ممکن ہے کہ 9 مئی میں چونکہ اتنا میسو انہوں نے بغاوت کی تھی، کئی ہزار ان کے کارکنان اس میں انوالو تھے، کئی ایم این ایم پی ایز انوالو تھے، ممکن ہے کہ چند لوگوں کا یا ایک دو بندوں کا نام غلط بھی شامل ہوا ہو، اور اسی وجہ سے آپ کو پتا ہوگا کہ جن لوگوں کا نام غلط شامل ہوا ان لوگوں کو، کچھ لوگوں کو بریت بھی ملی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب بری ہوئے ہیں، فواد چودھری صاحب بری ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے ایک ایرر کا احتمال ہر جگہ پر رہتا ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ کیا جو ہے بانی تحریک انصاف سے ملاقات کی جو ان کی شرط ہے وہ پوری کی جائے گی؟ نہ مجھے لگتا ہے اور نہ ایسا ہونا چاہیے. البتہ مذاکرات کے حامی ضرور ہیں، لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جی مذاکرات تبھی ہوں گے اگر بانی تحریک انصاف سے ملاقات ہوگی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتا. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ نہیں کرنا چاہتے. اچکزئی صاحب نے مذاکرات کی جو بات کی اس میں انہوں نے وہ مطالبہ نہیں دہرایا جو کہ تحریک انصاف پچھلے 2 سال سے دہرا رہی تھی، وہ تھی بانی کی رہائی کا. اب یہ ملاقات پر آگے ہیں، میرے خیال سے اگلے چند ہفتوں میں ملاقات سے ہی پیچھے ہٹ جائیں گے. اچھا حذیفہ صاحب، یہ وادی تیرہ کے حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اس پر بڑے بیانات آ رہے ہیں، پھر میں شیر علی ارباب صاحب کا بھی اس پر پوائنٹ لوں گا کہ یہ وفاق کہہ رہا ہے کہ ہم نے لوگوں کو نہیں کہا کہ گھر خالی کریں، پھر صوبائی حکومت کا کہا گیا کہ انہوں نے رقم بھی جاری کی تھی اور فیصلہ بھی انہوں نے کیا ہے، وہ اس سے انکار کر رہے ہیں. یہ آپ کی نظر میں ہے کیا کنفیوژن ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ معاملہ واضح ہے؟ جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ معاملہ بالکل واضح ہے. گرمانی صاحب میں آپ کے گوش گزار کر دوں، چیف سیکریٹری اور آئی جی کو مکمل پتہ ہے جو آپریشن ہو رہا ہے وہ ان کے سامنے ہو رہا ہے. ان کے ڈپٹی کمشنرز، ڈی پی اوز، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسسٹ کر رہے ہیں. اور یہ کہنا کہ شدید سرد موسم میں برف باری کے باوجود آپریشن شروع کیا کہ بالکل ایک غلط بیانی، ایک لغو بات ہے. دیکھیں نا، یہ تو بتا رہے ہیں گلاس آدھا خالی ہے، یہ نہیں بتا رہے آدھا بھرا ہوا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو آپریشن کرنے والے ہمارے فوجی بھائی ہیں وہ بھی انسان ہیں. کیا 4-4 فٹ برف کے اندر ہم انہیں بھیجیں گے کہ آپ جائیں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کر لیں؟ آلریڈی ظاہر ہے اس علاقے کے اندر کاروائیاں جاری تھیں اور اوپر سے موسم کی شدت آ گئی. تو ایسے میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے کہا، آپ کی افواج نے کہا کہ اس علاقے کو خالی چھوڑنا مناسب نہیں ہے، دہشت گرد آ کر پھر آباد ہو جائیں گے، پھر وہ انہی علاقوں سے پورے ملک میں پھیلتے ہیں، آپریٹ کرتے ہیں. ایسے میں اگر آپریشن کے دوران کچھ لوگوں نے نقل مکانی کی ہے، ہونا تو یہ چاہیے کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ انہیں سپورٹ کرے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کے لیے اچھی چھت کا بندوبست کرے، تمام انہیں بنیادی سہولیات دے. لیکن کیا ہوتا ہے، کوئی بھی آپ سہولیات کے معاملے کے اندر جب ذمہ داری کی بات آتی ہے تو رزلٹ زیرو ہوتا ہے، اور جب تنقید کرنی ہو، کوئی نیریٹو بنانا ہو تو آپ کہتے ہیں کہ میں جرگہ بلا رہا ہوں اور یہ کر رہا ہوں. آج آپ کا بیان تو یہ آنا چاہیے تھا کہ جی مجھے پیسے چاہیے، یا میں چاہتا ہوں کہ میں اور وفاق مل کر جن علاقوں کے اندر آپریشن پیک کے اوپر ہے، شدید موسم کے باوجود ہمارے فوجی جوان ان علاقوں میں موجود ہیں، ہم ان کا حوصلہ بھی بندھوائیں، اور جو لوگ وہاں سے نقل مکانی کے لیے آئے ہیں ٹیمپریری، ان لوگوں کی ہم شیلٹر کا بہترین بندوبست کریں. اور مجھے فیڈرل گورنمنٹ کی یہ سپورٹ چاہیے اور ہم اس میں لازمی فراہم کرتے. آپ نے کہنا شروع کر دیا میں جرگہ بلاؤں گا، یعنی وہی والی باتیں ہیں آپ کی کہ اپنی پچ میں لا کے ماریں گے. اپنی پچ میں لا کے مارنے میں پرلے کو 31 سال سزا ہو چکی ہے. اپنی پچ پر مارنے کے چکروں کے اندر آپ نے جو ہے جو گنوانا تھا اپنی جماعت کا گنوا لیا ہے. اپنی پچ پر مارنے کے چکروں میں کہ جی میں آپریشن نہیں کرنے دوں گا، یہ کرسی کو میں پھینک دوں گا، عشق عمران میں مارا جاؤں گا. بھئی آپ پوزیشن آف ٹرسٹ کے اوپر تعینات ہیں، خدا کا واسطہ ایسی زبان استعمال کریں کہ آپ کے فالوورز اس سے کنونس ہوں. 5 کروڑ یا 5.25 کروڑ صوبے کے آپ چیف ایگزیکٹو ہیں. صرف اور صرف آپ کو کسی شخص کی رہائی کے لیے مینڈیٹ نہیں دیا گیا، آپ نے وہاں ڈیلیور کرنا ہے، وہاں پر آپ نے گورننس بہتر کرنی ہے. وادی تیرہ میں اگر آپریشن لیکن ارباب صاحب، حذیفہ صاحب میں ارباب صاحب کا نقطہ لوں گا اس پر ارباب صاحب کا سر میں نقطہ لوں گا. ارباب صاحب، اب حذیفہ صاحب کی بھی گفتگو آپ نے سنی، یہ معاملے کو کوئی اون نہیں کر رہا، وفاق کا موقف آپ کے سامنے آ چکا ہے، خیبر پختونخوا کے اندر آپ کی حکومت ہے، اس کو تھوڑا واضح آپ اگر کر دیں کہ صوبائی حکومت وہاں پر سر آپ کی ایک اون کوئی بھی نہیں کر رہا، کہ یہ ہے کیا معاملہ؟ میں بتاتا ہوں. دیکھیے، اب یہ جو ایس اے پی ایم صاحب ہیں، چونکہ یہ ہیریٹیج اور کلچر کے ہیں کہ تو ان کو تیرا کی گراؤنڈ ریئلٹیز کا دور دور تک اندازہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ بڑی سمپل سی بات ہے
ابھی ان کو شاید ابھی تک یہ بھی اپڈیٹ نہیں کیا گیا کہ صوبائی وفاقی حکومت نے کہا ہے کہ جی نقل مکانی ہم لوگوں نے نہیں کروائی، نہ فوج نے کروائی ہے. جی بجائے اس کے کہ ہم سرکلز میں گھومے بات. اور اگین یہ جو ہے نا، جس طرح میں نے شروع میں خان صاحب کے ساتھ والا کی پوائنٹ پہ کہا، ابھی بھی ایشو وفاقی حکومت کے ساتھ تو ہے نہیں. یہاں پہ جو ہماری ملٹری فارمیشن ہے 11 کور، وہ اور صوبائی حکومت بیٹھے. اگر ایک جگہ پہ ملٹنٹس ہیں تو اس کا ان کو جس طرح ہم نے کہا، ان کو ہم کوئی پھول اور گلدستے تو نہیں دیں گے نا، ان کے ساتھ ان کو زبردستی نکالیں گے یا ان کو ختم کریں گے. تو اس کا یہ ہے کہ حکومت صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹھے، جو کہ ایکچولی نمائندہ حکومت ہے، جہاں پہ جس نے ووٹ لیا ہے، اور ان کو بتائے کہ جی یہاں یہ آپریشنز، یہاں ہم لوگ یہ آپریشنز ہوگا، یہاں پہ اتنا ٹائم لگے گا وغیرہ وغیرہ، ہمیں لاجسٹکس یہ چاہیے، ہمیں ریہیبلیٹیشن میں یہ چاہیے، ہمیں جو لوگ جہاں پہ ہم لوگ نقل مکانی کریں گے اتنے عرصے کے لیے، اس کے لیے کیمپس وغیرہ، یہ ساری چیزیں بیٹھ کے ہوگا. اس کا حد نکلے گا. اس کے اوپر نہ کوئی سیاست ہے کہ جی یہ تو نہیں. لیکن ارباب صاحب، یہ معاملہ تو واضح ہونا چاہیے نا، کوئی اون تو کرے نا سر، کہ یہ کس کے کہنے پر گھر خالی کر کے لوگ وہاں سے نقل مکانی کر رہے ہیں. اس کے اوپر جو ہے بیسکلی ریٹن کمیونیکیشن موجود ہے 11 کور کی طرف سے صوبائی حکومت کو کہ جی یہاں پہ لوگ نکلیں گے اور ان کی آپ ریہیبلیٹیشن کا وہ کر لیں چیف سیکرٹری کے ساتھ. یہ سارا کچھ موجود ہے. سو بات یہ ہے کہ ہم اگر اس کے اوپر جائیں گے نا، اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو یہ کل پرسوں کو یہ باتیں ڈاکومنٹس نکل بھی آئیں گے. یہ کوئی وہ نہیں ہے. اگین یہ میں اٹس ناٹ بٹوین دا فیڈرل گورنمنٹ اینڈ پروونشل گورنمنٹ. یہ ہے بیکاز ہمارا صوبہ ہے، ہم سفر کر رہے ہیں نا. فوجی بھائی بھی ہمارے ملک کا حصہ ہیں، تیرا کے عوام بھی اسی ملک کا حصہ ہے. کوئی افغانستان سے ابھی 1-2 دنوں میں یہ چیزیں اسٹریم لائن ہو جاتی ہیں. اب اس پہ تو کچھ اور ٹائم لگے گا، بیکاز obviously چیف منسٹر اس پہ تھوڑا بہت ریئیکٹ کریں گے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر جو چیزیں بھی ہوں گی دہشت گردی کے حوالے سے، ہمارے جو فوجی ادارے ہیں وہ صوبائی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے کریں گے. خود 101 سال میں نہ کبھی ماضی میں ہوا ہے، نہ اب ہوگا. کامیابی نہیں ہوگی. کرنے کو تو کر لیں گے. اور فوج کے ساتھ کون وہ کر سکتا ہے؟ وفاقی حکومت کچھ نہیں کر سکتی تو ہم کیا کریں گے؟ لیکن اگر حل کی طرف جانا ہے تو بغیر مل بیٹھ کے چیزوں کے یہ آگے نہیں جانا. جرگے ورگے میں نے جس طرح آپ کو کہا الیکٹڈ لوگوں کا کام ہے، ہم نے ہمیشہ کیے ہوئے ہیں. نہ آپ کو پی ایم اے میں جرگوں کا سکھایا جاتا ہے، نہ پولیس سروس کو سکھایا جاتا ہے. یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کر سکتی ہے یا پولیٹیکل لوگ کر سکتے ہیں. تو اگر ایک چیز ہم کر سکتے ہیں اور ایک ساتھ اور اچھی طریقے سے کر سکتے ہیں تو کس چیز کا ایگو ہے؟ کس چیز کا؟ لیٹس ڈو اٹ ٹوگیدر. ٹھیک ہے ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. حذیفہ صاحب، اب ایک سی ایم صاحب کا بیان بھی ہے کہ حکومت کوشش کرے گی، یا انہوں نے حکومت نہیں کہا، انہوں نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر گورنر رول کی بھی کوشش کی جائے گی. مختلف منصوبے ہیں، اگر وہ ناکام ہوتے ہیں تو انہوں نے اپنی طرف اشارہ کیا کہ ان کی جان کو بھی خطرہ جو ہے وہ لاحق ہو سکتا ہے. پھر ایک 8 فروری کے حوالے سے ان کی ایک کال ہے شٹر ڈاؤن کے حوالے سے. وفاقی حکومت، آپ سمجھتے ہیں کہ سر یہ جو کال ہے اس سے کوئی حکومت کے اوپر پریشر پڑے گا؟ جی بہت شکریہ گرمانی صاحب. ایک تو انتہائی مضحکہ خیز اور انتہائی حماقت انگیز جو ہے یہ بیان ہے کہ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو اس طرح کی بات کرے. آپ اس صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں جو وار اگینسٹ ٹیررزم سے سب سے زیادہ متاثر ہے. اس وقت بھی دہشت گردی وہاں عروج پر ہے. اللہ آپ کو زندگی دے، آپ کی سیکیورٹی کے لیے جو مرکز کو بھی کرنا پڑے ہم کریں، اور کبھی آپ کو کچھ نہ ہو. اور آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں، یعنی کس قسم کے آپ نے لوگ جو ہے پوزیشن آف ٹرسٹ پہ بٹھا دی ہیں کہ جو کہ صرف مقبولیت حاصل کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے گورنر راج کی دھمکی دے رہے ہیں. نہ کوئی گورنر راج کی دھمکی دی ہے، نہ ایمرجنسی کی دھمکی ہے. اور اللہ نہ کرے سہیل افریدی صاحب کو کچھ ہو، ان کے لیے جو سیکیورٹی انہیں ریکوائرڈ ہے ہم پرووائڈ بھی کریں گے. پروونشل گورنمنٹ کو، جو فیڈرل گورنمنٹ ظاہر جو ماتحت ہمارے ادارے ہیں، رینجرز ہیں، باقی چیزیں ہیں. اس طرح کی بات کرتے ہوئے آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کے 5.25 کروڑ صوبے کے لوگوں پہ کیا جائے گا کہ اگر ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ محفوظ نہیں ہے تو اپنی عوام کو کیا سیفٹی دے گا. ہاں یہ بیان مقبول بہت ہوگا، 3-4 دن ٹاک شوز بھی ہوں گے، میمز بھی بنیں گی، آپ ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ بھی ہوں گے کہ بھئی سہیل افریدی کی جان کو خطرہ لاحق ہو گیا. لیکن آپ کیا پریزیڈنٹ سیٹ کر جا رہے ہیں؟ جن چیزوں پہ آج آپ کو پچھتاوا ہوتا ہے، جو 14 میں آپ لوگوں نے کیا، جو آپ اعلی کار بنے، پی ٹی وی پہ حملے کروائے آپ لوگوں نے، آپ نے قوم کا کسی کو باپ بنا دیا. 18 سے 22 تک جو کچھ کیا،
خدارا ایسا کام نہ کریں کہ کل اس طرح کے بیانوں پہ بھی آپ لوگوں کو پچھتاوا ہو. آپ کو اللہ نے عزت دی ہے, اپنے صوبے کا مینڈیٹ دی ہے, ٹھیک ہے, بانی آپ کے لیڈر ہیں, آپ کی جذبات سمجھ آتے ہیں, آپ کو ملاقات کی بات بھی کرنی چاہیے, باقی چیزیں بھی کرنی چاہیے, لیکن آپ کو آپ کی عوام نے گورننس بہتر کرنے کا مینڈیٹ بھی دیا ہے, آپ کو آپ کی عوام نے اپنے تحفظ کا مینڈیٹ بھی دیا ہے, آپ کو آپ کی عوام نے اپنا امیر بنا کر بھیجا ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں, جہاں پر آپ نے بیٹھ کر مرکز سے اور اسٹیبلشمنٹ سے اور لا انفورسمنٹ ایجنسی سے بات کرنی ہے. آپ صرف یہ کہہ دیں کہ میں نے جرگہ بلاؤں گا یا میں کرسی کو لات مار دوں گا یا میں, یعنی آپ بگاڑ کی بات کرتے ہیں, آپ سنوارنے کی بات کیوں نہیں کرتے, آپ کنسٹرکٹیو اسکول آف تھاٹ کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ بہت مشکل کام ہوتا ہے تعمیری بات کرنا. وزیر اعلیٰ صاحب کو چاہیے کہ مل کر صوبے کے معاملات کو مرکز سے حل کریں اور اپنے صوبے کی بہتری کی بات کریں. جن چیزوں میں غلط فہمی پیدا ہوئی, اگر یہ بات اب کر رہے تھے کہ جی ایم این اے صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اگر عطا صاحب نے کوئی سخت بات کر دی ہے تو بھئی آپ کو اپنے صوبے کا سوچنا چاہیے. 5.25 کروڑ صوبے کی چیف ایگزیکٹو ہے, آپ نے میڈیا پہ ہی رہنا ہے, بٹ ڈیجیٹل پہ سارا کام ڈالنا ہے آپ نے, کہ نیریٹو کیا بنے گا. آپ کہیں گے ٹھیک ہے جی, ایک بات انہوں نے کی, میرے کولیگ ہیں, بھائی ہیں, غلط کی, میں اس پہ جواب ہی نہیں دینا چاہتا, میں اپنے صوبوں کے معاملات پہ مسائل پر میں چاہتا ہوں میری پی ایم سے میٹنگ ارینج ہو, میں اسلام آباد آ رہا ہوں اور پی ایم صاحب میں آپ کا انتظار کروں گا اور متعلقہ ادارے سارے لوگ بیٹھیں ایک میز کے اوپر اور ان مسائل کا ہم اچھا حل نکالیں, نہ کہ میڈیا پہ ہم تماشا بنائیں, صوبائی حکومت کا تماشا بنے, آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا تماشا بنے, آپ کے مرکز کا تماشا بنے. مجھے افسوس ہوتا ہے یقین کریں گرمانی صاحب کہ ہم نے ان پوزیشن آف ٹرسٹ پہ کیسے کیسے لوگ بٹھا دیے کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ میں کم از کم جو بھی ٹائم میچور تھا, جو بھی میں نے کچھ کیا وہ میری ماضی کی باتیں ہو گئی. میں نے اب ایک کنبا ہے, یہ 5 کروڑ یا 5.25 کروڑ لوگ, یہ کنبا ہے ایک صوبے کا, آپ اس کنبے کے سربراہ ہیں, لیکن گھر کا باپ یہ کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے, لیکن ارباب صاحب اب حذیفہ صاحب تو یہ بات رکھ رہے ہیں کہ وہاں پر گورنر رول کا کوئی انہوں نے دھمکی نہیں دی. یہ آپ کے نزدیک یہ سہیل آفریدی صاحب کو اس طرح کا بیان کیوں دینا پڑا سر؟ کوئی ایسی صورتحال ہے, کوئی پیغام پہنچا ہے, یا کچھ خدشات ہیں پاکستان تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا کو لے کر؟ یہ تو پبلک میں اناؤنس ہو چکے ہیں کہ جی گورنر رول کی ناٹ بی رولڈ آؤٹ. یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کے کچھ ترجمانوں نے بھی کہا ہے, ہمارے پختونخوا کے گورنر نے بھی کہا ہے, ہم نے تو نہیں کہا. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں اگر ہوا گورنر رول ہوا تو بڑا نقصان ہوگا, لوگوں کا بھی ہوگا اور جو ہماری پالیٹکس ہے اس کا بھی ہوگا. سو وہ بات ہے, ہم نے نہیں کہا کہ گورنر رول ہم چاہتے ہیں لگے یا ایسا, اگر ہم کہتے ہیں اگر لگا تو obviously پھر ایجیٹیشن ہوگی. بیکاز ایک تو رات کو ہمارے پشاور میں 8-9 سیٹیں جو ہیں وہ انٹیلیجنس والوں نے اڑا دی, ادھر پنجاب میں تو خیر اور ہی برا. اور اب اس کے بعد جو ہے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کا مینڈیٹ ہوتے ہوئے آپ گورنر رول لگائیں گے تو obviously لوگ خوشی سے تو اس کو وہ نہیں کریں گے نا. سو وہ والی بات تو ایک طرف کرتے ہیں, وہ تو obviously انتہائی مکانہ قدم ہوگا اگر کوئی کرے گا بھی. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے, جہاں تک امن و امان کی بات ہے, بغیر اس میں کوئی کہے کہ دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں اور یہ باتیں آتی جہاں سے ہیں ان کو پولیٹیکل امپلیکیشنز کا نہیں پتا ہوتا, بیکاز وہ انوالو ہوتے ہیں پالیٹکس میں لیکن پالیٹکس کا پتہ نہیں ہوتا. لیکن جب سیاستدان کاپی پیسٹ کر کے وہ باتیں کرتے ہیں نا تو اس کی امپلیکیشنز ہوتی ہیں. جہاں تک آپریشنز ہیں, جہاں تک دہشت گردی ہے پختونخوا میں, اس کے لیے جو ہے اگر افواج اور صوبائی حکومت مل کے ایک اسٹریٹجی بنائے گی تو اس کا رزلٹ آئے گا. اگر سولو فوج یا سولو فیڈرل گورنمنٹ ہی دونوں وہاں سے چیزیں کنٹرول کرے گی تو اس کا رزلٹ نہیں آئے گا. سفر پختونخوا کے لوگ کریں گے اور ہمیشہ سے کرتے آ رہے ہیں. تو افغانستان کے ساتھ وہ جو روسی آئے تھے اسٹریٹجک ڈیپتھ, جس کو پھر اس دن سیکیورٹی کمیٹی کی ایک میٹنگ میں جنرل باجوہ نے کہا یہ بڑا عجیب سی وہ ہے, سیکیورٹی ڈیپتھ واز اے بگ مسٹیک. اس کے بعد پھر وار اینڈ ٹیرر میں مشرف صاحب آئے, انہوں نے جو کچھ کیا, اب اس کو بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ بھی ڈسون کیا جاتا ہے. تو چیزیں کر کے ڈسون ہوتی ہیں, امپلیکیشنز کس پہ پڑتی ہیں؟ پبلک پہ. مطلب اب دیکھیں نا, ڈی آئی خان ہے ایک ضلع ہے, اس کے ساتھ لگا ہوا ایک ضلع ہے بھکر, بیچ میں ایک پل. بھکر میں کوئی دہشت گرد نہیں. ڈی آئی خان میں کچھ ایسے ایریا ہیں جہاں پولیس جا بھی نہیں سکتی, وہاں پہ اتنی ملیٹنسی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے اس طرح تو نہیں حل ہوتی نا, یہ سیاسی بیان بازی سے اور یہ لفاظی سے تو نہیں ہوگی. اس کے اوپر بیٹھنا ہوگا, اگر بیٹھیں گے نہیں تو نقصان ہوگا. لیکن خطرہ کیا ہے؟ جب ہماری سیکیورٹی کمیٹی میٹنگز ہوتی تھی کیسے ٹائم پہ, تو یہ ہوتا تھا کہ یہ فال آؤٹ تو جی کے پی سے بھی آ جائے گا, کہ جیسے ہم لوگ بفر ہیں, ہمارے ساتھ جو ہو لیکن فال آؤٹ باقی ملک میں نہ پڑے. تو تھوڑا سا اس چیزوں پہ سینسیٹیوٹی ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। अच्छा हुज़ैफ़ा साहब, एक आखिरी सवाल सर मैं आपके सामने रखूँगा कि अभी जहाँ पर मुख्तलिफ़ फ़ैसले हैं, चले आपके सियासी मुखालफिन उन पर तनकीद भी करते हैं, अभी एक तनकीद और हो रही है कि जैसे उस दिन मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक कौमी असम्बली के फ्लोर पे गिला किया कि जितनी शिकायतें उनको इमरान खान की हुकूमत से थी उससे ज़्यादा मौजूदा हुकूमत से हैं। और मौजूदा हुकूमत पर एक तनकीद ये हो रही है कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसकी आज़ादी इतनी नहीं जितनी, और पहले से ज़्यादा जो है वो कदगन इस वक्त लागू है। आप इससे इत्तफाक करते हैं? देखिए, ऐसा हरगिज़ नहीं है। मौलाना फज़ल रहमान साहब हमारे बड़े हैं, इज़ अ सीनियर पॉलिटिशियन, लेकिन उनका अपना एक नुक्ता नज़र है। मौलाना साहब को हम कोशिश भी करते हैं कि मनाएँ और मना भी लेते हैं। लेकिन अगर उनकी किसी भी राय जो है वो हुकूमत के अगेंस्ट जा रही हो, तो ज़ाहिर है उस पर हम फिर सियासी हवाले से निपटने की कोशिश करते हैं। अदरवाइज़ कोई ज़्यादा इज़हार पे कदगन नहीं है। जितनी मैं समझता हूँ कि ज़्यादा इज़हार की परमिशन इस दौर में है। आप डिजिटल देख लें, आपका डिजिटल भरा पड़ा है हुकूमत के खिलाफ नैरेटिव बनाने से। हुकूमत को हुँ। इवन कि आप गालियाँ दे रहे होते हैं। तो अगर ईमान मज़ारी या किसी की भी आप बात कर रहे हैं, अगर वो इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करेंगे, जो कि आपके ना कानून के दायरे में हो, ना वो आपकी आज़ादी इज़हार के दायरे में हो, तो लामहला लॉ ऑफ लैंड जो है वो एक्टिवेट होगा। और मैं समझता हूँ कि आज़ादी इज़हार का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप किसी भी इदारे को अपने मुँह में डाल लें। इस तरह की आज़ादी इज़हार तो बरतानिया में भी हुँ, परमिशन नहीं है, अमेरिका में भी नहीं है। भारत जो है हुँ, मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, हुँ। वहाँ पर भी नहीं है। बात ये है कि आप बात ज़रूर करें, लेकिन हदूद-व-क़यूद के दायरे में रहकर करें। और आप अगर समझते हैं कि कोई पीका एक्ट या कोई सिर्फ़ आपको विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, तो मैं आपको बताऊँ कि जितना ईमान मज़ारी के फैसले के बाद एक उम्मीद जागी है मुझे कि शायद हमारी भी जो बैशिंग की जाती है या चलें। जो सोशल मीडिया के ऊपर उसका मिसयूज़ किया हुँ। जाता है, शायद हम भी जो है इस तरह के फैसलों से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकेंगे। मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर आप जो ठीक है। ज़िम्मेदार लोग हैं, आपको तो एक नोटिस भी नहीं आया कभी पीका का, कभी आएगा भी नहीं। आसमा साहिबा हैं, बाकी हुँ, लोग हैं। हुँ। मकसद कहने का है वो लोग जो लोग पेंटर हैं, डेंटर हैं, सहाफ़ी बने हुए हैं, वो मिसयूज़ करते हैं इसका, या ईमान मज़ारी साहिबा ने भी ये मिसयूज़ किया। जो चीज़ गलत है वो सबके लिए गलत है। सर टाइम थोड़ा होगा हुज़ैफ़ा साहब, वैसे तो कई नाम हैं जो मैं आपके सामने रख सकता हूँ, लेकिन एक आखिरी सवाल अरबाब साहब सर आपसे कि अभी हुज़ैफ़ा साहब की आपने बात सुनी, कौमी असम्बली में सेनेट में हमने देखा कि जो तनकीद हो रही थी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है उस पर कदगन है, कोई किसी को आज़ादी नहीं है, लेकिन हुकूमत तो कह रही है सर ऐसा कोई माहौल नहीं है। देखें, अ, अ, हमारे जब से ये हाइब्रिड सिस्टम शुरू हुआ है ना, हमारा टाइम हो या उससे 10 गुना बुरा ये अभी का टाइम है, इसके ऊपर चीज़ें बहुत ख़राब हुई हैं। मतलब असेंबली में हुँ, मैं खुद गवाह हूँ, मैं तो मेंबर हूँ असेंबली का, मैं स्पीच भी करता हूँ, मैं बात भी करता हूँ। हमें स्पीचेज़ मिलती हैं 2-3 घंटे के ब्रेक के बाद, बिकॉज़ वो कहीं से वेट होके आती हैं और उसके बाद कट-कटा के आती हैं। तो ये हम अक्सर, एक दफ़ा डिप्टी स्पीकर साहब से भी मैंने कहा जी अगर कोई बात मेरी ठीक ना हो, आप बेशक एक्सपंज कर दें, आपका इख्तियार है। लेकिन हम स्पीच डिलीवर होने के बाद जब कहीं से वेट होके उसमें कटिंग होती है, तो ये इंतहाई ज़्यादा बेतौकीरी है असेंबली की। मैं असेंबली का मेंबर हूँ, वज़ीर आज़म असेंबली के लीडर ऑफ द हाउस है। इट आल्सो रिफ्लेक्ट्स बैडली ऑन हिम, इट रिफ्लेक्ट्स बैडली ऑन जी। द और जो होता है ये डॉन के साथ अब मैं आपको क्या बताऊँ, आपको भी पता है। आप तो यही भी कहेंगे कि हमारे टाइम पे भी हुआ था, हुआ होगा, मैं ये नहीं कह रहा, मैं नहीं डिफेंड कर रहा। जो काम गलत हमसे गलतियाँ हुई हैं, उसको हम ऑन करेंगे और जो ये इनकी गलतियाँ हैं, ये हुँ। इनको अंदाज़ा होगा, लेकिन इन्होंने जितनी की है, अरबाब साहब अब इसका बता दें खमियाज़ा कि आप लोगों ने जितना क्यों हम किया था? भुगत रहे हैं, उससे 10 गुना ज़्यादा ये लोग भुगतेंगे। अरबाब साहब मैंने कहा फिर मुख्तसरन बता भी दें कि आप लोगों ने क्यों किया था डॉन के साथ? सॉरी, दोबारा बोलें? मैंने कहा सर फिर ये भी बता देना कि आप लोगों ने क्यों किया था, आपकी हुकूमत ने क्यों किया था? हमने क्यों किया था? हाँ, डॉन के साथ सर। डॉन के साथ फ्रैंकली मैं तो इन्फॉर्मेशन में नहीं था, लेकिन वही कतगने जो होती है ना अक्सर, जब लोग कॉम्प्रोमाइज हाँ। करके पावर में आते हैं तो कतगने कहीं और से होती हैं और आपने मजबूरन करना पड़ता है, और ये लोग हमसे ज्यादा कर रहे हैं। लेकिन ये सिलसिला अब खत्म होना चाहिए, बिकॉज ये अगर सर्कल्स में 70 साल जिस तरह मुल्क जारी है, अगर ये चलता रहा तो फिर मुल्क ही नहीं बचेगा, खुदा ना करे। हुँ।
चलें हुज़ैफ़ा साहब, आपका, अरबाब साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने की। गुफ्तगू आपने सुनी जो मुख्तलिफ इशूज़ से, PTI के हवाले से और मुज़ाकरात के हवाले से जो कुछ सवालात थे वो हमने सामने रखे। यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद एक और अहम इशू पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। गुल प्लाज़ा के बाद जो सिंध हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है और ताजरों के हवाले से जो गुफ्तगू हो रही है, उस मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे। सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स मोहम्मद रेहान हनीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया रेहान साहब वक्त निकालने का। ये गुल प्लाज़ा आने के बाद जो सिंध हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है, और आपके इल्म में होगा कि हाल ही में बिलावल साहब ने एक अहम ब्रीफिंग भी दी थी जिसमें उन्होंने सिंध का केस पेश किया था और बताया था कि सिंध सबसे बेहतर काम कर रहा है रेवेन्यू के हवाले से, टैक्सेशन के हवाले से। आप इत्तफाक करते हैं जो नुकात सामने रखे जा रहे हैं या जो ताजरों के हवाले से बात हो रही है? देखिए, अगर इस तराजू से देखा जाए तो जाहिर बात है कराची 65% रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट करता है और आधी तकरीबन एक्सपोर्ट्स कराची से होती हैं 52%। तो उस हिसाब से तो कंट्रीब्यूशन सिंध की है ज्यादा, लेकिन देखना ये होगा कि क्या कराची को वो सहूलियात दी जा रही हैं जो कि एक जो वो डिजर्व करता है, या खास तौर पे जो दूसरे शहरों में दी जा रही है, या अगर मैं नाम लूं तो लाहौर में है, तो मेरे ख्याल से उसका कोई कंपैरिजन बनता नहीं है। हमें जो चीज देखें, इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ अच्छा नहीं है, रोड्स आप देखें वो सही नहीं है, सफाई सुथराई के भी प्रॉब्लम्स रहते हैं, और ये आपके सीवेज के भी इश्यूज हैं, साथ साथ मास ट्रांजिट यहाँ पे नहीं है, और अगर कोई बनाने की तैयारी हो रही है तो वो खोद के डाल दी गई है और उसके बनने का कोई अभी नजर नहीं आ रहा कि किस वक्त तक बनेगी वो। तो देखें, जब दूसरे शहरों में मास ट्रांजिट भी होगा और 6-6, 8-8, 9-9 महीने में वहां पे मेट्रो बसेस बन जाएंगी, मेट्रो ट्रेन एक 1.5 साल में बन जाएंगी, और कराची में 2-2 साल तक एक रोड खोद के रखी जाएगी और उस पर काम भी नहीं शुरू हो सकेगा, तो आप कैसे कह सकते हैं कि अच्छी कारकर्दगी है या सबसे अच्छी है? मैं तो कहीं से, मुझे तो कहीं से भी अच्छी नजर नहीं। अच्छा, लेकिन रेहान साहब, इसी के साथ साथ अभी हाल ही में बिलावल साहब ने जब ताजरों से मुलाकात की थी तो उन्होंने कहा था कि अगर आपको कोई शिकवा शिकायत हो तो मुझसे मुलाकात करें और मुझसे करें। तो किसी मरहले पर जिन मुश्किलात का आप जिक्र कर रहे हैं, तो क्या आपने ये तमाम चीज़ें सिंध हुकूमत के साथ टेकअप की हैं? रोज होती हैं ये मुख्तलिफ मौकों पर ये चीजें हम एड्रेस, इश्यूज जो है एड्रेस करते रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम इशू एड्रेस नहीं करते या वो सुनते नहीं है, लेकिन रिजल्ट नहीं आ रहा, या वो रिजल्ट नहीं आ रहा जो हम तवक्को करते हैं, खातिर ख्वाह रिजल्ट नहीं आ रहा यूं कहें। लेकिन फिर आपकी नज़र में अगर ये चीज़ें हल नहीं होती तो आपका खदशा क्या है कि ताजरों को या सूबे को कितना नुकसान का खदशा जो है वो आप देख रहे हैं? देखिए, कराची चलता है ना तो पाकिस्तान चलता है, कराची ही पाकिस्तान है। अगर इस बुरे हालात में, इस बुरे इंफ्रास्ट्रक्चर में कराची 52% की एक्सपोर्ट कर रहा है, तो अगर इस कराची को ठीक कर दिया जाए तो आप सोचें कितनी एक्सपोर्ट हम कर सकते हैं। हाँ। कितना कारोबार बढ़ा सकते हैं। तो हमेशा हमारा यही मौकफ रहा है, यही बात करते हैं। ठीक है, जो आपको नजर आ रहा है कि ये बुरे हालात में भी ये अच्छी परफॉर्मेंस, एक खिलाड़ी को क्रैम्प्स पड़े हुए हैं, उसका मसल पुल हुआ, लेकिन तब भी वो अच्छा खेल रहा है, तो जब वो फिट हो जाएगा तो फिर कितना अच्छा खेलेगा वो। तो इसी पे तवज्जो देने की जरूरत है कराची पे, और उसी से जाहिर बात है जब एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, बिजनेस बढ़ेगा तो मुल्क का फायदा होगा। लेकिन रेहान, सारे मामले के दौरान एक मामला जो है वो कराची को वफाक के हवाले करने की एक तजवीज़ आई, लेकिन आप समझते हैं कि ये तजवीज़ दुरुस्त है, या ये मामला आपकी नज़र में क्यों इस तरफ गया कि वफाक को कराची के हवाले कराची को जो है वो वफाक के हवाले कर दे? देखिए, जब पाकिस्तान मारूज़ वजूद में आया था तो कराची वफाक का हिस्सा था ना, फेडरल कैपिटल था, तो बाद में कैपिटल वो हुआ है। हाँ। देखिए, हमारा इशू ये नहीं है कि कराची वफाक का हिस्सा रहे, बने या सूबा बने या जो भी हो, हमें तो रिजल्ट चाहिए। बिल्कुल। अब हमें क्या चाहिए? हमें अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, अच्छी सड़कें चाहिए, मास ट्रांजिट चाहिए, हमें सीवेज का अच्छा निजाम चाहिए, साफ सुथराई चाहिए। यही चीजें है ना कि आम शहरी आपसे डिमांड करता है। हमारे बच्चे बैरहम पे गिर के ना मरे, हमारी फायर ब्रिगेड इतनी अच्छी हो कि अगर खुदा न खास्ता कहीं आतिशबाजी का वाकया होता है तो वो उस आग को बुझाने की इस्तात रखते हो। ठीक है, तो यही डिमांड है। अब ये किसी भी तरीके से ले आए, ये तो पॉलिटिकल बात है, मैं पॉलिटिकल तो हूं नहीं,
جی وفاق کے ذریعے آئے, صوبے کے ذریعے آئے, یا اسی نظام کے ذریعے آئے, ٹھیک ہے, یا کسی 28ویں یا 25ویں یا 27ویں ترمیم کے ذریعے آئے, کسی بھی ذریعے سے آئے, ہمیں تو چاہیے. لیکن ریحان صاحب اب جو صورتحال سامنے آئی ہے اس کے بعد آپ نے کیا سندھ حکومت کے سامنے تجاویز رکھی ہیں ان معاملات کے حل کے لیے؟ دیکھیے جو گل پلازا کا واقعہ ہوا ہے تو اس پہ میں بعد میں بات کرتا ہوں کہ اس وقت کیا ہوا اور اس کو کیسے ہینڈل کیا گیا. لیکن اب اس وقت جو پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ کراچی چیمبر جو ہے وہ جتنے بھی متاثرین ہیں, تقریباً 1200 کے قریب دکانیں تھیں وہاں پہ, اور کچھ لوگ مالک ہیں اور کچھ لوگوں نے کرائے پہ دی ہوئی ہے, تو اس طرح تقریباً 1800-2000 کے قریب فیکٹریز ہیں. ان سے ہم درخواستیں لے رہے ہیں. پہلے مرحلے میں ہم ان سے درخواستیں لے رہے ہیں اور ان کے کلیم سبمٹ کر رہے ہیں, اور پھر دوسرے مرحلے میں جا کر ہم ان کا جائزہ لیں گے ایک ایک درخواست کا, اور ایک 1 to 1 ان سے میٹنگ کریں گے اور پھر ان کے کلیمز کو سیٹل کریں گے. یہ کام ہم 2008 میں بھی بولٹن مارکیٹ کی جو آفیسز کی ہوئی تھی اس پہ بھی ہم کر چکے. اتفاق سے اس وقت بھی میں اس کمیٹی کا حصہ تھا. تو اس سلسلے میں جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ ہم سے بھرپور تعاون کر رہی ہے, ہمیں ان سے کوئی شکایت نہیں ہے. وہ بالکل وہ مالی تعاون بھی کریں گے اور ہمیں پورا سپورٹ کر رہے ہیں وہ, اور مجھے امید یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ اس میں کچھ ہفتے لگیں گے ہمیں, لیکن یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ ایک شخص کو جب تک ہم اس کی دکان میں واپس نہیں بٹھا دیں گے اور اس کا ہوا نقصان کا ازالہ نہیں کریں گے, اس کو نقصان کا جو اس کے پیسے ہیں وہ اس تک نہیں پہنچائیں گے, ہم آرام سے نہیں بیٹھیں. بہت شکریہ ریحان صاحب. ناظرین, محمد ریحان حنیف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب گل پلازا سانے کے بعد جو مختلف تجاویز سامنے آ رہی تھیں, جو تاجروں کو مشکلات درپیش تھیں, اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.